ایثار صبر ضبط ہے، احسان عشق ہے، یاسین و ملک کو سورہ رحمان عشق ہے۔ رب سے لگی ہو لو تو پھر آسان عشق ہے۔ سجدے میں سر کٹانے کا ارمان عشق ہے۔ انسان کے عروج کا میزان عشق ہے۔ قدم پہ اشرہ رحمت کی بارش ہے اور دوسرے قدم پہ ہے اعلان مغفرت۔ آخر کے دس دنوں میں ملے آگ سے نجات ہے۔ عاشقوں پہ رب کی مسلسل نوازشیں، اس کی مدد سے کس قدر آسان عشق ہے۔ روزے ازل بنا تھا جو پیمان عشق ہے۔ اللہ کا انعام ہے رمضان عشق ہے۔ روزے ازل بنا تھا جو پیمان عشق ہے۔ اللہ کا انعام ہے رمضان۔